हालेलुया। सारे लोग बोले हालेलुया। शाबाश। मेरे अज़ीज़ों, खुदा में आप सबों की सलामती हो, खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं एक दफ़ा फिर से इस अच्छे मौका के लिए, इस वक्त के लिए जो खुदा ने हम सबों की ज़िंदगियों में हमें फिर से बख्शा है। और आज भी ये जो हवाला हमारे सामने पढ़ा गया है, खुदावंद यीशु मसीह शमौन कोढ़ी के घर में है, एक फरीसी के घर में है। खुदा का कलाम ये बयान करता है और वहाँ पर मरियम की बड़ी खूबसूरत खिदमत का जिक्र है, एक औरत का जिक्र है जो नहायत कीमती खालिस इतर अपने पास रखती है और फिर खुदावंद की खिदमत के लिए पेश कर देती है। और मेरे अज़ीज़ों, खुदा का कलाम ये बयान करता है खुदावंद की तरफ से उसके लिए इस एजाज़ का, इस बरकत का ऐलान होता है कि जो कुछ इसने किया है, जहाँ जहाँ भी दुनिया में जिनकी मनादी की जाएगी मेरी यादगारी में, इसकी यादगारी में कहा जाएगा। आमीन। आज इस हवाले में से जो चीज़ हम सीखना चाहते हैं या खुदा जिस तलक से आज हमसे बात करना चाहता है, इस हवाले का जो एंगल हम देखना चाहते हैं वो पता क्या है? अभी हमें खुदा की हजूरी को गनीमत समझना चाहिए। हमें खुदा की हजूरी को क्या करना चाहिए जी? गनीमत समझना चाहिए। हमें खुदा की हजूरी को गनीमत समझना चाहिए। और इसका मतलब पता क्या बनता है? इसका मतलब ये बनता है जब हम कहते हैं खुदा के कलाम के मुताबिक कि हमें खुदा की हजूरी को गनीमत समझना चाहिए, तो पाक कलाम के अंदर पौलुस रसूल आज़म फरमाते हैं कि वक्त को गनीमत जानो क्योंकि दिन बुरे हैं। और इसका मतलब फिर क्या बनता है जब हम कहते हैं हमें खुदा की हजूरी को गनीमत समझना चाहिए? इसका मतलब ये बनता है कि जो मौका, जो वक्त हमें खुदा की हजूरी में जाने के तलक से मिलता है, हमें उसको अवेल करना चाहिए, उससे फायदा उठाना चाहिए और उस मौके, उस वक्त, उस जगह से फायदा उठाते हुए उस ब्लेसिंग को, उस बरकत को हासिल करना चाहिए जिसका खुदा हमें मौका या वक्त देता है। मेरे चीज़ों, आप देखते हैं, मैंने पहले भी कई दफ़ा इस हवाले को अपने लेक्चर्स में कोट किया कि कई दफ़ा ऐसा होता है कि इबादत का इंतज़ाम, एहतमाम तो कोई और लोग करते हैं, कुछ और लोग करते हैं, लेकिन बरकत कोई और ले जाता है। बहुत अच्छी बात है मेरे चीज़ों, बिलाशुबा उस खानदान को भी बरकत मिलती है जो इबादत का इनकाद करता है, एहतमाम करता है। लेकिन दूसरे लोगों में से बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं, जैसे हमने उस दिन जुमे की इबादत में सीखा था कि वो जैसे आते हैं वैसे के वैसे ही वापस चले जाते हैं, क्योंकि वो किसी विजन के साथ, किसी एम के साथ, किसी मकसद के साथ चर्च नहीं आते। खुदा का कलाम ये बयान करता है, यहाँ पर हम इस औरत की बड़ी समझदारी देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह को तो इस फरीसी ने अपने घर बुलाया था ताकि खुदा के बारे में जान सके, मसीह के बारे में जान सके। खुदा का कलाम ये बयान करता है वो आजमाइश करना चाहता था। बहरहाल उसने दावत का एहतमाम किया, ज़ियाफ़त का एहतमाम किया, खुदावंद यीशु मसीह को अपने लिए बुलाया। खुदा का पाक कलाम बयान करता है कि उसने तो खुदावंद यीशु मसीह को कबूल नहीं किया। बहुत सारे दूसरे लोग जो थे उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल नहीं किया, लेकिन एक बदकार औरत के बारे में यहाँ पे लिखा हम पढ़ते हैं कि उसने इस मौके से फायदा उठा लिया। उसने इस मौके को गनीमत जाना और उस बरकत को हासिल कर गई। खुदा का कलाम बयान करता है उस सरफराजी को पा गई जिसके लिए लोग बड़ी तगोदो करते हैं। चुनांचे आज खुदा का कलाम हमें भी ये सिखाता है हमें क्या करने की जरूरत है। हर वो मौका, हर वो वक्त, चाहे वो ये जो हमारी इबादत है, हफ्तावार इबादत है, चाहे हमारी ये इबादत जो है वो शुक्रगुजारी की कोई इबादत है, तो खुदा के कलाम के मुताबिक हमें क्या करने की जरूरत है? पाक कलाम के मुताबिक क्या करने की जरूरत है भाई? इस मौके और वक्त को अवेल करने की जरूरत है। इससे क्या करने की जरूरत है? फायदा उठाने की जरूरत है। समझ रहे बात को भाई? उसकी वजह क्या है? इसलिए कि जब हम कलाम मुकद्दस में पढ़ते हैं तो पाक कलाम के अंदर लिखा है खुदा यीशु मसीह के तलक से, खुदा के तलक से, खुदा की हजूरी के तलक से कि तू याद करके सबत को, हर सबत को पाक मानना, तू मेरी इबादत करना और मैं तुझे बरकत दूंगा। खुदा का कलाम ये बयान करता है चुनाचे हमें वो मौका, वो वक्त जो खुदा की हजूरी के तलक से मिलता है,
मसाया के तल्लक से मिलता है, अनॉइंटिंग खुदा की आग के तल्लक से मिलता है, खुदा के पाक कलाम को सुनने के तल्लक से मिलता है। हमें उसको गनीमत जानना चाहिए और कभी भी मिस नहीं करना चाहिए। जरा तवज्जो से ध्यान से सुने। हम आंटी जी के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि वो जब भी आती हैं तो बड़ी अच्छी बातें करती हैं। और आज भी जब मैं उन्हें लेने के लिए गया तो वहाँ पे कुछ एक दो खवातीन उनके साथ बातचीत कर रही थी। तो जब हम रास्ते में आ रहे तो मैंने पूछा उनके तल्लक से, तो उन्होंने बताया कि वो उनकी हम सायों की औरतें थी और दरवाज़ा खुला हुआ था, ये वेट कर रही थी खुदा के खादम के लिए। तो वो आगे उनके साथ बातें करने लगी और उन्होंने इनसे कहा कि अगर लेट हो गए आप, देर हो गए तो रहने दे। तो उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की। उन्होंने कहा कि नहीं, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता कि मैं इस इबादत को मिस करूँ, इस मौके को मिस करूँ। मैं ज़रूर जाऊँगी, इबादत थोड़ी बाकी हो, कलाम का कुछ हिस्सा मैं 4 लफ्ज़ ही क्यों ना सुनूँ, मुझे ज़रूर सुनना चाहिए, क्योंकि ये खुदा की तरफ से एक गनीमत है, ये एक मौका है। सो मेरे अज़ीज़ों, खुदा का कलाम ये बयान करता है कि यहाँ पर ज़ियाफ़त और दावत तो फरीसी ने की है, लेकिन खुदा का कलाम बयान करता उस मौके को अवेल कर गई एक वो औरत जिसको लोग बदकार समझते थे, बदचलन समझते थे, नकम्मा और नाकारा समझते थे। खुदा का पाक कलाम बयान करता है वो इस मौके को गनीमत जान गई और खुदा का कलाम ये बयान करता है खुदावंद यीशु मसीह की शाबाशी को हासिल कर गई। और आज देखिए कितना बड़ा उसके लिए इस्तेहकाक है कि खुदावंद यीशु मसीह ने ये कहा कि जहाँ जहाँ झील की मरादी दुनिया में की जाएगी, ये भी जो उसने किया इसकी यादगार में कहा जाएगा। कभी कभार जब आप रात को दुआ करते हैं, जब आप बिल्कुल सारे दिन के कामों से टेंशन फ्री हो जाते हैं, तो फिर आपको सोचना चाहिए कि लोग आपके जाने के बाद क्या कहेंगे, जाने के बाद आपकी यादगार क्या होगी, आपकी खिदमत के बारे में लोग क्या कहेंगे, आपकी प्रस्तश के बारे में, आपके काम और कलाम के तलक से लोग क्या बात करेंगे, आपकी यादगार कल को माशरे के अंदर क्या बात होगी। क्या एक अच्छा बनाया हुआ घर, क्या बच्चों को दी हुई गाड़ियाँ, तालीम और तरबियत, या इधर उधर की बातें, तलकदारियां। मेरे चीज़ों ये सारी बातें अपनी जगह दुरुस्त होती और हो सकती हैं, लेकिन ज़रूर है कि हमारी खिदमत का एक ऐसा ज़रूर हो जो पुश्तों तक, कौमों कबीलों में याद रखा जाए। प्रेज़ द लॉर्ड, जोरदार तालियां लगाएं। खुदा का कलाम ये बयान करता है, हमारे का सवाल ये है कि जो भी उसकी प्रेजेंस में आ जाता है, उसकी हजूरी में आ जाता है, वो पहले जैसा नहीं रहता, वो बदल जाता है। इसलिए कि जब हम इस वाक़े के तल्लक से पढ़ते हैं तो खुदा का कलाम हमें ये बयान करता है कि जब इसने उस मौके से फायदा उठाया तो इसकी जिंदगी में क्या बरकत आई, क्या बहाली आई, क्या रेस्टोरेशन आई। खुदा का कलाम ये बयान करता है मेरे अज़ीज़ों, खुदा का कलाम ये बयान करता है इस मौके को अवेल करने के तल्लक से कि खुदावंद यीशु मसीह जब वहाँ पे मौजूद थे और वो जो फरीसी था, खुदा का कलाम ये बयान करता, वो अपने दिल में कहने लगा कि ये तो बड़ी बदकार औरत है। अगरचे खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत कर रही है, अगरचे यहाँ पे बड़ा कीमती इतर जो है वो खुदावंद के लिए इस्तेमाल कर रही है, लेकिन बड़ी बदकार है। खुदा का कलाम ये बयान करता है खुदावंद यीशु मसीह ने वो उससे फरीसी से ये कहा कि शमौन, मैं तुझसे एक सवाल करना चाहता हूँ कि किसी साहूकार के 2 कर्जदार थे, एक 500 का, एक 100 का। खुदा का कलाम ये बयान करता, उसने दोनों को माफ कर दिया। तुम्हारी दानिश्त में कौन अपने मालिक से ज्यादा प्यार करेगा? उसने कहा खुदावंद जिसको ज्यादा माफ किया। उन्होंने कहा तुमने ठीक फैसला किया। मैं तेरे घर में आया और तूने पाँव धोने के लिए मुझे पानी तक न दिया, लेकिन इस औरत को देख के जब से ये आई है, खुदा का कलाम बयान करता है कि इसने अपने आंसुओं के साथ मेरे पाँव धोए हैं। खुदा का कलाम बयान करता है कि तूने मुझे हाथ पाँव धोने के लिए पानी नहीं दिया। खुदा का कलाम ये बयान करता है तूने टावल या कपड़ा नहीं दिया, वो मामूली, वो जो दस्तूर के मुताबिक मेहमानों को मुंह हाथ साफ करने के लिए कपड़ा दिया जाता है, तुझसे तो वही तौफीक नहीं हुई। इसको देखो कि जब से आई है इसने अपने आंसुओं के साथ मेरे पाँव में धो दिया और अपने बालों से साफ किए। खुदा का कलाम ये बयान करता है तो उनको रस्मी तौर पर मेरे सर पर तेल लगाने के लिए भी नहीं दिया और इसने कीमती इतर इस्तेमाल किया है। बस जो ज्यादा मोहब्बत दिखाता है उसकी ज्यादा माफी होती है, क्योंकि वो जानता है कि उसकी ज्यादा माफी हुई है। खुदा का कलाम ये बयान करता है मेरे अज़ीज़ों, और खुदावंद यीशु मसीह ने उस बेटी को शाबाशी दी और कहा कि तेरे सारे गुनाह माफ हुए, जा अपने गुनाहों से बची रहे। प्रेज़ द लॉर्ड, जोरदार तालियां लगाएं। ये देखिए मेरे अज़ीज़ों, हम खुदा की शुक्रगुजारी किया करें इन मौके के लिए, कुछ वक्त के लिए। अक्सर जब मेमोरियल सर्विस की इबादत होती है उस वक्त हम समझते हैं या सोचते हैं कि शायद हमने भी मरना है,
لیکن میرے چیزوں خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ ہم سب کے ایام خدا کے حضور مقرر ہیں. جب وہ پورے ہو جاتے ہیں پھر اس کے بعد کلام بیان کرتا ہے جہاں تو جائے گا وہاں نہ کام ہے نہ منصوبہ ہے. آمین. یعنی جب انسان قبر میں چلا جاتا ہے پھر وہاں کوئی منصوبہ نہیں بنا سکتا, وہاں کچھ نہیں کر سکتا. جیتے جی یہ ساری چیزیں کرنے کی ضرورت ہے. سو خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ اس عورت کی طرح سے آج اپنے موقع اور وقت کو پہچاننے کی ضرورت ہے, کیونکہ رسول نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے کہ وقت کو غنیمت جانو کیونکہ دن برے ہیں, اور نادان نہ بنو بلکہ داناؤں کے مانند چلو اور خدا کی مرضی کو سمجھو کہ کیا ہے. خدا کی مرضی یہ ہے کہ وہ تو فریسی کے گھر بھی نجات کے لیے, برکت کے لیے, بخشش کے لیے آیا تھا, لیکن اس نے اپنے وقت کو نہ پہچانا, اپنی بخشش کو نہ پہچانا, خدا کی پریزنس کو نہ پہچانا, خدا کی حضوری کو قابل قدر نہ جانا. کیونکہ جب ہم لفظ غنیمت پر غور کرتے ہیں نا, غنیمت تو غنیمت کا مطلب کیا آتا ہے؟ غنیمت کا آتا ہے قابل قدر چیز. غنیمت کا مطلب ہوتا ہے خدا داد صلاحیت. غنیمت کا مطلب ہوتا ہے مال مفت, وہ چیز جو آپ کو بغیر روپے پیسے کے دی گئی ہو, وہ چیز جو آپ پر مہربانی کی گئی ہو, وہ چیز جو خدا کی بخشش ہو, وہ چیز جو خدا کا فضل ہو میرے عزیزو. اور جب ہم خدا میں سے دیکھتے ہیں یسوع مسیح کے بارے میں تو کلام بیان کرتا ہے کہ گناہ کی مزدوری تو موت ہے مگر خدا کی بخشش ہمارے خداوند یسوع مسیح میں ہمیشہ کی زندگی ہے. لہذا جب اس ہمیشہ کی زندگی کو پانے کا ہمیں موقع ملتا ہے, اس کی سننے کا موقع ملتا ہے, اس کے لیے کچھ کرنے کا موقع ملتا ہے, تو اس کو کبھی بھی ضائع نہ کریں زندگی کے اندر. اور جو کریٹکس ہوتے ہیں, جو تنقید کرنے والے ہیں, وہ ایسے مواقع کے بارے میں تو بہت ساری باتیں کرتے ہیں. خدا کا کلام بیان کرتا ہے, یہاں پہ ایک اور شخص جو ہے یہودا اسکریوتی ہے, خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے, جس کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں, وہ کرٹیسائز کرتا ہے کہ یہ ادھر کیوں ضائع کیا گیا. بہت سارے ناہنجار لوگ, نادان لوگ خدا کی خدمت کے لیے دیے جانے والے روپے پیسے کو, خدا کی خدمت کے لیے, عبادت کے لیے دیے گئے وقت کو, یا ہماری ان ساری خدمات کو جو کلیسیائی تعلق سے, خدا کے تعلق سے ہوتی ہیں, بڑا بےمانی سمجھتے ہیں. لیکن میرے عزیزو خدا کے نزدیک ان کی بڑی قدر ہے. خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے وہ یادگاری کے دفتر میں خدا کے حضور یادگاری کے لیے لکھ لی جاتی ہے. لہذا خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ یہ مال مفت ہے. اور جب ہم مال غنیمت کی بات کرتے ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ پرانے زمانے میں جب لوگ, بادشاہ, فوجیں جنگیں لڑتی تھی اور جب دشمن بھاگ جاتا تھا تو پھر ان کا باقی ماندہ سارا سامان جو تھا ہوتا تھا وہ اکٹھا کر کے لے آتے تھے اور اپنے لیے استعمال کرتے تھے. اسے مال غنیمت کہا جاتا تھا. یعنی وہ مال جس کے لیے انہوں نے پے کچھ نہیں کیا, وہ مفت کے طور پر, انعام کے طور پر انہیں ملتا تھا. آج ہم خدا کی شکر گزاری کریں, یسوع مسیح کی صورت میں خدا کا فضل ہم پہ ہوا ہے, اس کی شفقت, محبت اور مہربانی ہوتی ہے. اس دن کیا آپ نے جمعے والا دن سیکھا جب سوکھے ہاتھ والے آدمی کے تعلق سے پڑھا؟ پہلی آیت میں کیا لکھا تھا؟ اور وہ یعنی خداوند یسوع مسیح عبادت خانہ میں پھر داخل ہوا. پڑھا تھا. اس کا مطلب یہ ہے, پھر داخل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ خدا پھر آپ کو بلس کرنا چاہتا ہے, پھر آپ کو بڑھانا چاہتا ہے, پھر آپ کو دینا چاہتا ہے, پھر آپ کی زندگی کو جو ہے وہ سرسبز و شاداب شادمان بنانا چاہتا ہے. لیکن ضرورت یہ ہے کہ ہم مریم کی طرح سے ہر اس موقع کو اویل کرنے کی کوشش کریں. آج لوگوں کو عبادت کا کہا جائے تو لوگ وہاں نوازیاں شروع کرتے ہیں, ہفتہ وار عبادت میں وقت پر نہیں آتے. ان چیزوں کو جاننے کی ضرورت ہے. کلام میرے چیزوں بیان کرتا ہے کہ جن بھی زندگیوں نے خداوند کی حضوری کے موقع کو اویل کیا وہ بابرکت ہو گئی. اس لیے خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے کہ مجھے خدا کے گھر کا دربان ہونا بھی شراب کے خیموں میں بسنے سے زیادہ پسند, کیونکہ اس کے نزدیک, بزرگ سلیمان کے نزدیک ایک دن جو ہے خدا کی حضوری میں گزارا گیا, ایک دن جو ہے انسانی زندگی کے ہزاروں دنوں پر بھاری ہے. آمین. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے جن لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کی اس پریزنس کو, خدا کی حضوری کو اویل کیا, موقع سے فائدہ اٹھایا ہے, وہ سرفراز ہوتے ہیں. اور دنیا میں بھی ہم جانتے ہیں, کہتے ہیں کہ جو قومیں وقت کی پابند ہوتی ہیں وہی کامیاب اور سرفراز ہوتی ہیں. اور روحانی معنوں میں بھی یہ بات کی. ہمیں اپنے موقع اور وقت کو پہچاننا چاہیے اور اس کے مطابق ہمیں خداوند کے پاس آنے کی ضرورت ہے. بائبل مقدس میں ایک بڑا زبردست واقعہ جو ہے وہ اندھوں کے تعلق سے ہے, بدتبائی کے تعلق سے ہے. کلام خدا بیان کرتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح ایک دن جب اس راستہ سے گزر رہے تھے جہاں پر یہ شخص بھیک مانگا کرتا تھا, تو پاک کلام یہ بیان کرتا وہاں پہ بڑا شور ہو رہا ہے, لوگ جا رہے ہیں. اس نے بھی چلانا شروع کر دیا.
اس نے بھی پکارنا شروع کر دیا, خداوند مجھ پر رحم کر, ابن داؤد مجھ پر رحم کر, مالک مجھ پر رحم کر. خدا کا کلام بیان کرتا لوگوں نے ڈانٹا کہ چپ کر جا, تجھے نہیں پتا یہاں سے کون جا رہے ہیں. خدا کا کلام یہ بیان کرتا بتایا گیا کہ خداوند یسوع مسیح یہاں سے جا رہے ہیں. خدا کا کلام بیان کرتا ہے میرے دلوں سے پکارنے جاری رکھا. اور پھر خدا کا پاک کلام بیان کرتا جب خداوند یسوع مسیح نے یہ سنا تو رک گئے, خداوند یسوع مسیح ٹھہر گئے. دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے کہ جب ہم خداوند کو پکارتے ہیں خداوند رک جاتے ہیں. خدا کا کلام بیان کرتا کہا اس کو میرے پاس لایا جائے اور اس سے پوچھا کہ تو کیا چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے کروں. اور شخص نے کہا کہ یہ کہ میری آنکھیں کھل جائیں. خداوند یسوع مسیح نے اس کی آنکھوں کو چھوا اور وہ بینا ہو گیا اور دیکھنے لگا. میرے عزیزو, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کیا جب خداوند یسوع مسیح وہاں سے گزر رہے تھے, بڑی بھیڑ جا رہی تھی, بڑا شور مچا ہوا تھا, لوگ اس کو ڈانٹ رہے تھے, اگر وہ شخص چپ کر جاتا, اگر وہ شخص رک جاتا, اگر برتو بھائی اس موقع سے فائدہ نہ اٹھاتا تو کیا اس کی بنائی واپس آ جاتی, وہ ریسٹور ہو جاتا, وہ برکت پا جاتا, وہ صحت یاب ہو جاتا, وہ تندرست ہو جاتا؟ ناٹ ایٹ آل, کبھی ایسا نہ ہوتا. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جب ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں تو وہاں پر صرف برتمائی مانگنے والا نہیں تھا, بہت سارے بیکاریوں کی لمبی بھیڑ لگی ہوئی تھی, لیکن اس نے اس موقع کو اویل کر لیا, اس نے اس موقع کو اویل کر لیا, اس نے اس وقت کو غنیمت جانا کہ خداوند یسوع مسیح یہاں سے گزر رہے ہیں. لہذا خدا کا کلام بیان کرتا ہے وہ خداوند کے قدموں میں آ گیا اور برکت پا گیا میرے عزیزو, بحالی اور شفا یابی پا گیا. آج ہمیں کبھی بھی اس موقع کو, وقت کو جو ہے وہ میرے عزیزو رائے گاہ نہیں جانے دینا چاہیے, بے مقصد نہیں سمجھنا چاہیے, سست دلی سے. لکھا ہے آنے والے دنوں میں بے دینی کے بڑھ جانے سے بہت سے لوگوں کی محبت ٹھنڈی پڑ جائے گی. تو جتنا سی عبادت چاہنے ہیں نا لگتا ہے نہیں ہوتا کسی ٹھنڈے ہوئے ہیں. اگر ہمارے دعا کے مصبے ہمارے گھروں میں جلتے نہیں رہتے, ہم خدا کے کلام کو پڑھتے نہیں رہتے, دعا کرتے نہیں رہتے, پرستش کرتے نہیں رہتے, گیت گاتے نہیں رہتے, تو پھر اس کا مطلب یہ ہے میرے عزیزو کہ ہم خدا کی حضوری کو اویل نہیں کر رہے, اس موقع کو غنیمت نہیں جان رہے. اس لیے کہ یہ موقع آپ کا حق نہیں ہے, یہ موقع ہمارا حق نہیں ہے, یہ میرا حق نہیں ہے, بلکہ خدا کی بخشش ہے. کیونکہ کلام یہ بیان کرتا ہے گناہ کی مزدوری موت ہے مگر خدا کی بخشش یعنی خداوند یسوع مسیح ہمارے لیے ہمیشہ کی زندگی ہے. میرے عزیزو خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے, اسی طرح کا ایک اور واقعہ بائبل مقدس کے اندر بڑا زبردست ہے اور وہ ہے زکائی کا. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے یہ اندھا شخص تھا, برتمائی اندھا شخص تھا, دیکھ نہیں سکتا تھا, سن سکتا تھا, اس نے سننے کے ذریعے سے اس موقع کو غنیمت جانا میرے عزیزو اور وہ شفا. جمعے والے دن ہم نے کیا سیکھا تھا کہ سوکھا ہوا ہاتھ جو ہے, سوکھی ہوئی زندگیاں, معذور لوگ اگر وہ چرچ آتے ہیں تو وہ زوردار تماچا ہے ان لوگوں کے منہ پر کہ جن کی صحت بڑی درست ہے, بڑے صحت مند ہیں, ہڈے کٹے ہیں, تندرست ہیں, لیکن چرچ آنا پسند ہی نہیں کرتے, برکتوں سے محروم رہ جاتے ہیں. خدا کا کلام بیان کرتا ہے شخص اندھا تھا, لیکن خدا کا کلام بیان کرتا ہے وہ ظاہری طور پر تو اندھا تھا لیکن اس کی دل کی آنکھیں کھلی ہوئی تھی. وہ کلام کی, کلام والے کی, خدا کی حضوری کی, مسیح کی قدر جاننے والا شخص تھا, موقع کو پہچاننے والا شخص تھا. وہی قومیں, قبیلے, امتیں دنیا میں کامیاب ہوتی ہیں جو اپنے وقت کی قدر کرتی ہیں, جو خدا کی حضوری کو. میں بات کر رہا تھا کہ ایک اور شخص کا بھی ہمیں واقعہ ملتا ہے, وہ شخص کا نام ہے زکائی. پاک کلام کے اندر لکھا ہے کہ یہ ٹیکس کلیکٹر ہے, محصل ہے, ٹیکس لیتا ہے. رومی حکومت کے لیے معاشرے میں اچھا نہیں سمجھا جاتا, معاشرے میں اچھا نہیں گنا جاتا, قابل نفرت لوگ اس کو سمجھتے ہیں. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے جب یسوع مسیح کے بارے میں پتہ چلتا ہے کیا جودے مل لے آ رہے خداوند, تو خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے اپنا قلمدان چھوڑا ہے, ساری چیزیں چھوڑی ہیں, دوسرے کے سپرد کی ہیں اور اسے کہا یار مجھے بڑا ضروری کام ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے کہا بس وہ آ کے میں بتاؤں گا تو ان ساری چیزوں کو سنبھال. خدا کا پاک کلام بیان دوڑ لگا دی اور جب دیکھا کہ چونکہ قد چھوٹا ہے, پہنچ نہیں سکتا, مسیح یسوع کو دیکھ بھی نہیں سکتا, تو خدا کا کلام بیان کرتا ہار نہیں مانی. ٹھیک ہے, اتنا نہیں گل لیے, ہاتھ سوکھا ہوا تھا, یہ نہیں کہا کہ میں تکاری دعا کی چل بس کے. ٹھیک ہے, مینوں خدا دعا دینا ہی, شفا دینا نہیں چاہتا. کئی دفعہ نا لوگ ادھر یہ گلاں کرتے سوری مجھ سے, کہتے جی پانی صاحب سانوں لگتا دکھاں لی خدا نے ساڈا گھر ہی دیکھ لیا. نہ, ایسا نہیں. خدا کا ہر کام جو ہے وہ حکمت سے پورا ہوتا ہے, مسلط سے پورا ہوتا ہے. میرے عزیزوں خدا کا کلام یہ بیان, بہت دفعہ ہم نے دیکھا ہے خدا دکھوں کو لوگوں کی اصلاح کے لیے, برکت بحالی کے لیے اور ایوب کی طرح سے دوہری برکت کے لیے بھی استعمال کر لیتا ہے. زوردار تالیاں لگائیں. اس کو پتا چلا ہے بھاگا گیا ہے,
لیکن دیکھا مسیح تک نہیں پہنچ سکتا تو اپنی کوشش کو ترک نہیں کر دیا. اب یہاں پہ دیکھیں نا، نادان نہ بنو بلکہ سمجھدار بنو اور خدا کی مرضی کو سمجھو کہ کیا ہے. نادان نہ بنو، سمجھدار بنو. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے اس نے کیا میں کیسے مسیح تک پہنچ سکتا ہوں. جب خدا کا کلام بیان کرتا ہوں وہ درخت کے اوپر ہی چڑھ گیا. لیکن دیکھا جائے ایک چنگا بھلا سمجھدار بندہ، لوگ جا رہے تو نٹ کے درخت تے چڑھ جائے تو لوگ کنی ہستے ہوں. اور فلم دے وچ اٹھایا نا لوگ مزاق کر کے زکائی کو دیکھو کی ہو گیا. لیکن خدا کا کلام بیان کرتا جب آپ خدا کے لیے کام کرتے ہیں لوگ آپ ہنستے بھی ہیں، مذاق بھی اڑاتے ہیں، آپ کا فن بناتے ہیں، کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں کیونکہ آپ خداوند کے لیے وہ کام کر رہے ہیں. اس عورت کو کتنا کرٹیسائز کیا، شاگرد یہاں پہ کرٹیسائز کر رہا ہے، لیکن خدا کا کلام بیان کرتا اس نے اپنی خدمت کو نہیں چھوڑا. کہتا اس کے اوپر چڑھ گیا اور پھر اس کا نتیجہ دیکھے. اویل کرنا چاہ رہا ہے کہ یسوع مسیح کی ننگی نہ جانے تھے. وہ آگ دیکھیں، وہ محبت دیکھیں جو تڑپ رہی ہے، اس دل کی آنچ دیکھیں محبت کی جو مسیح سے ملنے کے لیے تڑپ رہی ہے. خدا کا کلام بیان کرتا کون سی چیز ہمیں مسیح کی محبت سے جدا کر دے. میرا چھوٹا گھر، میری غربت، میرا روپیہ پیسہ، میری ریلیشنز، میری مصروفیات، میرے کام، میرے کاروبار، ایسا نہیں ہونا چاہیے. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے پریزنس کی بات کے تعلق سے یاد رکھیں. خدا کے کلام نے بڑی زبردست بات سکھائی کہ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم زیادہ کام کریں گے تو زیادہ برکت پائیں گے. اور سوری کچھ بعض دفعہ کئی خادم بھی اس طرح کی تعلیم دیتے ہیں. اگرچہ محنت کرنا ہم پہ فرض ہے، لیکن کلام یہ بیان کرتا ہے کہ آپ اپنے کام کی جگہ پر کام ضرور کریں گے لیکن برکت مذبح سے لے کے جائیں گے. برکت آپ یہاں سے لے کے جائیں گے، یہاں سے بلیس ہو کے جائیں گے تو خداوند آپ کے ساتھ جائے گا، برکت آپ کے ساتھ جائے گی اور ریسٹوریشن بحالی آپ کے ساتھ جائے گی، صحت یابی تندرستی آپ کے ساتھ جائے گی اور آپ بابرکتوں کا لوٹ. اس شخص نے موقع کو ویل کرنا چاہا، غنیمت جانا کتنے یسوع ننگی نہ جائے. ٹھیک ہے، یہ نہیں کیا کوئی گل جو ننگے نے پھر دیکھی جائے گی. آپ کو کیا پتا آنے والا دن آپ کے لیے کیا لائے گا، کیا شورٹی آپ کے پاس کل کا دن آپ کے پاس آئے گا کہ نہیں. خدا کا ایک بڑا زبردست خادم گزرا ہے اور اس کی یہ عادت تھی کہ جب وہ کلام سناتا تو ہر دفعہ یہی فکرہ پہلے بولتا تھا. جو میرے عزیزو اس بات پر غور کریں کہ آج کل آپ بلا لیے جاتے ہیں تو آپ کل کہاں ہوں، خدا کی بادشاہی میں یا کسی اور جگہ پہ. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے اس نے جلدی کی، بھاگا گیا اور ہو سکتا ہے کوئی سیڑھی بھی لی ہے اسے. ٹھیک ہے، اور خدا کا کلام بیان کرتا درخت کے اوپر چڑھ گیا. اور خدا کا کلام بیان کرتا ہے جس طرح سے مریم کی خدمت کو خداوند جانتا تھا، جس طرح سے برتوائی کے آہ نالا کو خداوند جانتا تھا، خداوند اس کی ایفرٹ کو جانتا تھا، اس کے دل کو جانتا تھا. خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے سارے لوگ یسوع کے پیچھے میں، سارے لوگ یسوع کو پکار رہے ہیں کہ یسوع زکئی کو پکار رہے ہیں. کہ زکئی نیچے اتر، آج مجھے تیرے گھر پہ رہنا ضرور ہے. زوردار تالیاں لگائیں. ہاللیلویا. جو خدا کی حضوری کے اس موقع کو ویل کر جاتے ہیں میرے عزیزو، خدا کا کلام کہتا ہے برکت پاتے ہیں. اور لوگ چہم گویاں کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ تو محسن ہے، یہ تو ٹیکس لینے والا ہے، یہ تو بدکار لوگ ہیں. اور بعض کہتے ہیں زکئی یسوع کو کیسے جانتا ہے، لیکن وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ یسوع زکئی کو زیادہ جانتا ہے. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے گھر گئے اور پھر پاک کلام بیان کرتا ہے جب وہاں پہ ضیافت ہوئی خدا کی حضوری نے زکئی کو چینج کر دیا، اس کے دل کو بدل دیا، اس کی سوچ اور خیال اور ارادوں کو بدل دیا. غور کرو ذرا، نکل نہ دیتے. خدا کی پریزنس میں، مسیح کی پریزنس میں ہماری سوچیں، ہمارے ارادے، ہمارے خیالات بدل جاتے ہیں، تبدیل ہو جاتے ہیں. خدا کا کلام بیان کرتا ہے اگر وہاں پہ دیکھیں نا سارے والے کو پڑھ کے تو وہاں پہ کوئی نہیں پتا چلتا کہ خدا یسوع مسیح نے وہاں کوئی سرمن دیا، کوئی کلام سنایا ہے. لیکن یہ ضرور لکھا ہوا ہے، ایک بات لکھی کہ ضیافت اس نے کی، کھانا خود یسوع مسیح نے کھایا اور خدا کا کلام بیان کرتا ہے. اس کے بعد زکئی کھڑا ہو جاتا ہے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہوئے کہتا ہے کہ اگر میں نے کسی سے ناحق لیا تو اسے چوکنا ہوگا. ٹھیک ہے، گناہوں کی معافی مانگتا ہے. اور پھر یسوع مسیح نے اس شخص کے لیے جس نے اس کی حضوری کو قابل قدر جانا، اس کی قدر کی، موقع کو غنیمت جانا، اس کے بارے میں کھڑے ہو کر اعلان کیا کہ آج اس گھر میں نجات ہے، اس لیے کہ ابن آدم کھوئے ان کو ڈھونڈنے اور نجات دینے کے لیے آیا ہے. میرے عزیزو، جس طرح سے مریم کے لیے، جس طرح سے زکئی کے لیے اور اس برتمائی کے لیے خدا یسوع مسیح آیا، لیکن ان کو تب تک برکت نہ ملی جب تک انہوں نے اس موقع کو اویل نہ کیا، خدا ان تک نہ پہنچے، خدا ان کو اپنی زندگیوں میں دعوت نہ دی، وہ برکت نہ پا سکے. اب ایک آخری جو ذکر کرنا چاہتا ہوں جس بات کا، وہ ہے کہ دیکھیں اب یہاں پہ ہم نے شروع کیا ہے اسی حوالے کے اندر، مریم نے
फरीसी के घर में ये दावत है, उस मौके को वेल कर लिया और वो बरकत पा गई। लेकिन हम खुदावंद यीशु मसीह के 12 शागिर्दों में से एक ऐसे शख्स को पढ़ते हैं, 12 शागिर्दों के अंदर भी एक ऐसा शख्स है कि जो खुदावंद यीशु मसीह की 3.5 साल खिदमत में से किसी मौके को भी अपनी निजात के लिए वेल नहीं कर सका। वो कौन था? वो वही था जिसने क्रिटिसाइज किया था, जिसने तनकीद की थी यहूदा इस्करियोती ने। उसने कहा था कि ये इतर जो है वो क्यों ज़ाये किया गया, वो खुदा की हजूरी को, खुदा के लिए की खिदमत को कदर की निगाह से नहीं देखता। चुनाचे खुदा का कलाम कहता है वो इस हद तक बदल निकला कि उसने निजात दहिंदा को ही 30 रुपयों की खातर बेच देने का फैसला किया, और उसने खुदा की इस हजूरी को कभी अवेल ना किया, इस अपॉर्चुनिटी को कभी अपने लिए प्रॉफिटेबल ना बनाया, कभी इस अपॉर्चुनिटी से, इस मौका से फायदा ना उठाया। यीशु मसीह की हजूरी को, खुदामद की कुर्बत को कभी गनीमत ना जाना, और उस शख्स का दिल कभी तब्दील ना हुआ। आप कह सकते हैं कि हमने थोड़ी देर पढ़ा ज़काई चेंज हुआ, लेकिन बच्चों कलाम बयान करते हैं कि ज़काई ने अपने आप को पेश किया जाके, यीशु मसीह उसके साथ गए उसने, और इससे पहले कि वो अपने घर के दरवाजे उसके लिए खोलता, ज़काई ने पहले अपने दिल का दरवाजा मसीह के लिए खोला। इसलिए वो अपना कलमदान सारा कुछ छोड़ के वहां पर आ गया था। खुदा का कलाम बयान करता, लेकिन इस शख्स की बदबख्ती देखे, कितने साल खुदा उनके साथ रहा है, लेकिन उसकी जिंदगी में कभी तब्दीली नहीं आई। इसी तरह से हमारे खानदानों में, हमारी जिंदगियों में, हमारे माशरे में, हमारे चर्चेस के अंदर, हमारी कलीसियाओं में ऐसे लोग होते हैं मेरे जो साल चर्च जाते रहते हैं, लेकिन उनकी जिंदगी में कभी तब्दीली नहीं होती। चुनाचे जब हम मेमोरियल सर्विस पे बात करने लगते हैं तो हमें मुश्किल आती है कि हम उनके ईमान की क्या गवाही, हम उनकी खिदमत की क्या गवाही, इस शख्स ने क्या किया था। खुदा का कलाम बयान करता है कि जिस तरह से ये जो यहूदा इस्करियोती था दोगला था, उसी तरह से ये जिंदगी गुजारता रहा है, या मरियम की तरह से सच्चे दिल से प्यार करने वाला था। सबसे कीमती इतर, सबसे कीमती वक्त खुदा को दिया मेरे चीजों, और फिर खुदा जो में सारी अच्छी अच्छी चीजों से सुधा करने वाला खुदा है। जब हम अपना अच्छा वक्त, अपना पहला वक्त, अपना अच्छा हिस्सा खुदा के लिए देते हैं, यकीनन वो हमें बरकत देगा। और फिर इस शख्स का अंजाम देखें कि ये शख्स बाद में वक्त गुजर जाने पर किस कदर पछताया है। वो कहते हैं कि उस वक्त पछताए क्या हो जब चिड़ियां चुग जाएंगे, फिर वो पछताने का क्या फायदा जब वक्त गुजर जाए। खुदा का कलाम कहता है उस मौके को अवेल ना किया, उस अपॉर्चुनिटी को अवेल ना किया, खुदा की हजूरी को गनीमत ना जाना, और खुदा का कलाम ये बयान करता उस हमेशा की जिंदगी से महरूम हो गया जिसके लिए खुदा का बेटा दुनिया में भेजा गया था, आया था। क्योंकि कलाम में लिखा है खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। दादा हासिल कलाम ये है, खुदा की हजूरी को, यीशु मसीह की प्रेजेंस को हमेशा गनीमत जानते हुए भरपूर तौर पर फायदा उठाएं और बरकत पाएं। खुदा से दुआ है इस कलाम के वसीला से हम सबको।